یہ عمران خان تک پہنچ ہی نہیں سک رہے ان کا خیال تھا کہ ان کو تنگ جگہ پہ رکھیں گے وہ ہمارے سے معافی مانگنے آ جائیں گے جیسے یہ خود کرتے رہے جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی تو کوئی بات نہیں کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایسے کبھی پاکستان کے اندر ہو سکتا ہے جو وہاں پہ ہوا کہتے جب یہ ہوا لوگ گلیوں میں بھاگ رہے تھے ان کو گلیوں میں پیچھے فالو کر کے مار رہے تھے عمران خان بڑا مضبوط ہے انسان ہے وہ ایک مقصد پہ ہے وہ کوئی پرائم منسٹر بننے کے لیے نہیں کر رہے سب کچھ یہ دیکھیں ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے میں تو انتظار کر رہی ہوں کہ ان کا بڑا برا انجام ہوگا ان کا سیل بہت برا ہے چھوٹا سا تنگ جگہ ہے اس میں سردی بھی بہت ہے پھر کبھی ان کو ہیٹر نہیں دیتے اگر ان کو کتابیں پڑھنا چاہتے ہیں کتابیں نہیں آگے پہنچاتے آپ کی سوچ ہے جو جیل کے اندر ہے وہ پولیس نہیں ہے وہ ایک اور قسم کے لوگ ہیں جو ان کو ڈیل کرتے ہیں ہلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی آپ سمینہ بول رہے ہیں جی جی سمینا ویلکم جی شکر ہے نیک میں میرے دہشت ہو گیا اس لیے میں نے کالر لگا لی ہے تو تو مگر یہ تو چلتا ہے نا چیزیں یہ تو چلتی رہیں گی ہم عمران خان ہم سے زیادہ مصیبتوں میں ہیں آپ طبیعت بس اسی طرح ہے ابھی ہیریک بہت ہے اس کے ساتھ وامٹنگ ہے اور وامیٹنگ نہیں ٹھیک ہو رہی ابھی مزید کوئی انویسٹیگیشن ہوئیں گی اچھا بھابی کیسے ہیں بالکل ٹھیک ٹھاک ڈاکٹر صاحب آپ بتائیں آپ کیسے ہیں ٹھیک ٹھاک ہیں نہیں نہیں تھینک یو آپ کا سارا انیشیٹو آپ کا محنت آپ کی ہے اور ان کے ساتھ کروں گا ایک آدھ کو جی جی بالکل کریں میں تو بہت پیشنیٹ ہوں یہ کرنے کے لیے اور آپ لوگ تو بیسٹ پیپل ہیں میرے ساتھ آنے کے لیے اور میرا اور شاہد کا یہی ہے کہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ میں نہیں یہ ہم کا معاملہ ہے تو ہم ساتھ ساتھ تو اس لیے جو ہے ہم نے یہ انشیٹو دیکھیں آپ کتنا بڑا سانحہ ہوا ہے اور سو کسی نے تو اتنا ہے بیسیکلی جی وہ کہتے ہیں نا جب آپ قربانی دیتے ہیں نا تو قربانی کے لیے جب آپ جانور بھی لینے جاتے ہیں قربانی کے لیے تو وہ پاک جانور ہوتا ہے آپ اس کے دانت دیکھتے ہیں کہ اس کو چوٹ نہ لگی ہو اس کو کچھ نہ ہو تو انسانوں میں بھی جب پاک انسانوں کی قربانی ہوتی ہے نا تو اللہ میاں پھر تبدیلی لاتا ہے تو انسانوں کی قربانی جو ہے وہ ایسے ہی ہے اقبال نے کہا تھا عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری یا بالکلی ہے ایکزیکلی اس وقت پاکستان میں اس کی سخت ضرورت ہے بہت ضرورت ہے جی بہت اسلام علیکم اسلام علیکم رانی آبا اسلام دیکھیں ہم نے آج کس کس کی ملاقات کر کروڑا دی اس پلیٹ فارم پر نہیں میں تو بھی سے وعلیکم السلام کیا حال ہے جی تھینک یو تھینک یو سو مچ بینگ دا پارٹ آف دس ہماری جو چھوٹی سی کوشش ہے بہت شکریہ آپ نے ٹائم نکالا اوبیسلی آپ لوگ اسپیشلی عمران خان جیل میں ہے آپ کا بیٹا جو جیل میں ہے بہنوں نے یہ سفر کیا ابھی بھی سفر کر رہے ہیں ایوری ڈے یو گو ٹو دا کوٹ اینڈ وی واچ یو آن ٹی وی اور مگر اس فیملی کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ ہم عام انسانوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں اٹھتے ہیں ان کے لیے سوچتے ہیں اور اپنی قوم کے لیے سوچتے ہیں تو میں ابھی میرا خیال ہے شروع کرتے ہیں پھر ایسا ایسا لوگ آتے جائیں گے میں یہاں سے شروع کروں گی کہ جس دھک سے کوئی مقدل میں گیا وہ شان وہ شان سلامت رہتی ہے جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی تو کوئی بات نہیں یہاں پر میں بات کروں گی اپنے نہتے پاکستانی نوجوانوں کی جن کے ساتھ جو ظلم و بربریت کیا گیا وہ نہ اسرائیل نے کیا اور نہ انڈیا نے کیا ہمارے اپنے ہی ملک میں ہوا اور سچ اور حق کے لیے پیسفل کنٹسٹ کے کنٹسٹرس کے ساتھ اچانک لائٹیں بند کر کے تو ان کے ساتھ یہ ظلم و سے تم کیا گیا اور آج ہم اوورسیز پاکستانی جہاں عمران خان صاحب کی سسٹر کے ساتھ نورین صاحبہ کے ساتھ نورین نیازی کے ساتھ اس وقت یہاں اس پلیٹ فارم سے برسمین سے ہم حرف صداقت سے یہاں سے ہم آواز اٹھاتے ہیں We call upon international criminal court of justice. We call upon UNO, all the human rights of the world, international amnesty. Please come forward and do inquire what happened on 26th of November, massacre that has been happened, and the people who were doing peaceful contest, they were murdered. اور ہم اس وقت یکجہتی کرتے ہیں اپنے سارے شہید جو ہمارے ہوئے ہیں اور جو ان کے والدین ہیں اور تمام پاکستانیوں کے ساتھ ہم انہیں یہاں خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ہم تھوڑی دیر کے لیے خاموشی اختیار کریں گے جی ہم فاتح پڑھیں گے اور اس کے بعد پھر ہم اپنی کینڈلز جو ہیں وہ جلاتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے ہم خاموشی اختیار کریں گے اگر کسی نے کوئی کوشچن کرنا ہے نورین صاحبہ سے تو آپ لوگ کر سکتے ہیں میں سب سے پہلے شروع کرتی ہوں کہ ہمیں یہ بتائیں کہ جو کچھ پاکستان میں ہوا ٹوینٹی سکس نومبر کو آپ وہاں موجود تھی تھوڑا سا ہمیں اس کے بارے میں بتائیے میں وہاں پہ موجود نہیں تھی میں لاہور میں تھی اس وقت चारे اور میں جا نہیں سکی تھی میں لاہور آئی تھی کیونکہ حسان کی ملاقات ہوتی ہے اس کے لیے آئی اور جب جمعے کو میرا جانے کا ارادہ تھا تو جمعے کو ہی انہوں نے سب کچھ بند کر دیا لاہور سے تو میری بہنیں تھی ادھر اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ میری بہنیں میری نواسی تھی وہاں پہ بچی ہے تو وہ اس کو بھی ساتھ لے کر گئیں اگر کسی کو یہ پتہ ہوتا کہ وہاں اتنا برا قتل و غارت ہونے تو کون بچوں کو ساتھ لے کے جاتا ہے اور آج تک ہم ہمیشہ پروٹیسٹ میں گئے ہیں ہر جگہ گئے ہیں کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایسے کبھی پاکستان کے اندر ہو سکتا ہے جو وہاں پہ ہوا اور آپ سوچیں آپ ویڈیوز دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک ویڈیو ہے جس میں وہ بچہ بچارہ کہہ رہا ہے کہ بھائی مجھے نہ مارے میں جا رہا ہوں میں جا رہا ہوں اور انہوں نے گولیاں چلا دی اس پہ اور انہوں نے نہ دیکھا کہ کوئی چودہ سال کا بچہ ہے ابھی ایک چودہ سال کے بچے کی آ رہی ہے کہ وہ لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل پشاور میں اس کا علاج ہو رہا ہے وہ چودہ پندرہ سال کا بچہ پیٹ میں گولی لگے oh. تو انہوں نے جو کیا میرا نہیں خیال مجھے نہیں پتا اسرائیل میں ان کی ڈیڈ باڈیز کو پھینکا باقی آپ کو پتہ ہے ہمارے دین میں جو جب کوئی فوت ہو جاتا ہے تو اس کا بھی ایک احترام ہے انہوں نے ان کو پتا نہیں کہاں پھینکے ابھی تک اتنے مسنگ ہیں کیا کیا مطلب جو دل کی تکلیف ہے میرے خیال ہے شاید پاکستان میں پہلی دفعہ مجھے اتنی تکلیف ہوئی اور ہو رہی ہے سوچ کے ان لوگوں کے لیے جن کے بچے مسنگ ہیں ابھی تک اور جو بچارے جس بری طرح چھوٹی عمر کے بچوں کو مارا تو یہ میرا خیال ہے کہ شاید ہی پاکستان کبھی دنیا میں کہیں شاید ہوا ہوگا اسرائیل کے علاوہ مجھے نہیں پتا اور دوسری بات یہ کہ سب ایمبسیز کے قریب ہوا سب کو پتہ کیا ہوا لیکن اللہ کرے کہ انصاف ملے اور پتہ تو ہر ایک کو ہے اگر ہم چاہتے ہیں کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جائیں اللہ کرے وہ بھی انصاف دے سکیں لیکن پاکستان کے اندر یہ درندگی شاید ہی کبھی ہوئی ہوگی جو اس دن ہوئی ہے اور اس کے لیے ہمیں یہ بھی بتائیے کہ عمران خان سے آپ کی کب ملاقات ہوئی اور ان کو उन, جب پتہ چلا تو وٹ واس میری ملاقات میری تو آ, منگل کو ہوئی تھی پچھلے ابھی جو منگل گزرا وہ وہ تو اتنے تکلیف میں آپ کو پتہ عمران خان کسی کو ڈنڈی کسی سوٹی سے بھی نہیں مارنا چاہتے بندوکے تو بہت دور کی بات ہے ان کے لیے تو وہ تو اتنی تکلیف میں ہیں اور ان کو جیسے جیسے اور انفارمیشن آ رہی ہے تو ان کو اس کی بہت زیادہ تکلیف ہے اور میرا نہیں خیال کہ اس شاید لوگ چاہتے تھے کہ یہ سبسائٹ کر جائے لوگ چپ کر جائیں گے کچھ دنوں میں بھول جائیں گے لیکن میرا نہیں خیال میرا خیال ہے یہ چیز کبھی نہیں بھولی جا سکے گی یہ اس کا ایک انجام نکلے گا اور ہم بھی نہیں بھولانے دیں گے اور میرا نہیں خیال کہ اللہ بھی نہیں ان کو بھولانے دے گا کیونکہ اللہ کے نزدیک اتنی بڑی بربریت ہوئی ہے کہ شاید, مطلب آپ کی سوچ ہے آپ کبھی وہ ویژلس دیکھ رہے ہوں گے جو یہ رات کے اندھیرے میں مشین جی گولیاں چل, چل رہی آپ سوچ سکتے ہیں وہ بج... اور مجھے ابھی میں اسلام آباد جب گئی تو مجھے کسی میری دوست کا ملازم بتا رہا کہتا کہ ہم کھانا اور پانی لے کر جا رہے تھے لوگوں کے لیے کہتا جب یہ ہوا لوگ گلیوں میں بھاگ رہے تھے ان کو گلیوں میں پیچھے فالو کر کے مار رہے تھے آپ <سؤال> سوچیں یہ تو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ کیوں کر رہے تھے چلیں کسی کو آپ نے منتشر کرنا آپ نے بھگانے آپ گولی چلا دیں ہوا میں چلا دیں انہوں نے تو جو کیا وہ پتہ نہیں آپ کبھی اس کو ذرا زیادہ اینالائز کر کے دیکھیں یہ کیوں کیا اور اس کا کیا نتیجہ ہونا چاہیے میرا نہیں خیال کہ یہ چیز ختم ہو سکتی ہے اس کے بعد تو اب یہ آپ لوگوں کو بھی ہم لوگوں کو بھی اس چیز کو زندہ رکھنا چاہیے کہ انہوں نے اتنا ظلم کیا اور بچارے معصوم لوگوں پہ اور اللہ بھی نہیں ان کو چھوڑے گا میرا خیال ہے اب اب اللہ ان کو اس پہ نہیں چھوڑے گا یہ دیکھیں ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے میں میں تو انتظار کر رہی ہوں کہ ان کا بڑا برا انجام ہوگا جی جی بالکل کیونکہ ان شہید یہی اسی لیے تو ہم اس کو ہمیشہ ہمیشہ اس کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں بیکاز شہیدوں نے اگر جان دی ہے تو انہوں نے اپنے وطن کے لیے جو ہمارے عمران خان صاحب کی موومنٹ ہے موومنٹ آف جسٹس میریٹوکریسی اور عام انسان کی زندگی کو بہتر بنانا غریب اور امیر میں ایک فرق کم کرنا اور یہی تو موومنٹ ہے یہی تو تحریک ہے جس کو اور دیکھیے کتنا بڑا لائک دیجسٹ لاس دیئر لائف اس کو تو ہم نے اسی لیے تو ہم اس چیز کو ایسے ایونٹ جو ابھی کیا ہے یا ہم یہ کرتے رہیں گے اور انشاءاللہ اوورسیز پاکستانی انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں لے کے جائیں گے uh, انشاءاللہ ہمیں یہ بتائیے کہ عمران خان صاحب کا ہم بہت ایسا سن رہے ہیں دیکھیں فیض عمید کا جو شروع کیا um, مگر اوبیسلیٹ آف گوئنگ آن یو ایس میں uh, جو رائن گرین uh, انہوں نے بھی uh, سارا ان کا کٹا چٹا کولا پیپرز میں um, اندر سے ثبوت ملے تو ہمیں یہ بتائیے کہ عمران خان کے بارے میں ہم بہت فکر مند ہیں بہت ہم ایسی چیزیں سن رہے ہیں ان کو دیکھیں کہ ابھی علیمہ خان کا میں رات کو سن رہی تھی کہ ان کو کوئی کلوز جو ہے وہ بھی انہیں نہیں دیے گئے رضائی ان کے پاس نہیں ہے ونڈوز ان کی کھلی نہیں ہے لائک دے وانٹ just get sick میرا خیال ہے یہ اتنے ظالم لوگ ہیں کہ آپ کی سوچ ہوئے گی یہ عمران خان تک پہنچ ہی نہیں سک رہے ان کا خیال تھا کہ ان کو تنگ جگہ پہ رکھیں گے وہ ہمارے سے معافی مانگنے آ جائیں گے جیسے یہ خود کرتے رہے ہیں چاہے یہ نواز شریف تھا یا دوسرے جتنے بھی لوگ ہیں یہ کبھی کوئی وہ دیکھ ہی نہیں سکے کہ کوئی ان کو مطلب کوئی ان سختی یا برداشت کی نہیں ہے انہوں نے آج تک عمران خان بڑا مضبوط ہے انسان ہے وہ ایک مقصد پہ ہے وہ پر کوئی پرائم منسٹر بننے کے لیے نہیں کر رہے سب کچھ یہ ان کو اسی طرح ہی کر رہے ہیں تنگ کر رہے ہیں ان کو آ, آ, ان کے سیل میں کبھی بیس گھنٹے بند کر دیتے ہیں پہلے بیس دن بند کر دیا تھا پھر ان کے لیے آ, ہر چیز میں ان کو تکلیف دیتے ہیں تو عمران خان کہتے ہیں میں سب برداشت کر لوں گا لیکن ان کی جو یہ من, جو یہ ان کو باتیں منوانا چاہ رہے ہیں ان سے کہ یہ ان کی باتیں مان کے کسی طرح جو یہ کہتے ہیں ڈیل کر لیں وہ نہیں کریں گے تو وہ یہ کر نہیں سک رہے کیونکہ انہوں نے آپ کو پتا ہے کہ کتنے پکڑے ہوئے ہیں لوگ کتنے بچے ہیں جو بے گناہ پکڑے ہوئے ہیں تو یہ میرا نہیں خیال کہ یہ عمران خان تک پہنچ سک رہے ہیں جو یہ روز آتا ہے کہ جی مارنے کا بظہر ان کے لیے انہوں نے اتنے لوگ مارے ہوئے ہیں ان کے لیے کسی کو مارنا کوئی بڑی بات نہیں ہے یہ اس پہ بھی ہم تو اللہ کی زندگی تو اللہ بچاتا ہے ورنہ ان کی کوشش تو ساری یہ کر چکے ہیں ان کا سیل بہت برا ہے چھوٹا سا تنگ جگہ ہے اس میں سردی بھی بہت ہے پھر کبھی ان کو ہیٹر نہیں دیتے اگر ان کو کتابیں پڑھنا چاہتے ہیں کتابیں نہیں آگے پہنچاتے مطلب ہر کام کر رہے ہیں آپ کی سوچ ہے جو جیل کے اندر ہے وہ پولیس نہیں ہے وہ ایک اور قسم کے لوگ ہیں جو ان کو ڈیل کرتے ہیں تو یہ کوئی عمران خان جو سختی کاٹ رہے ہیں وہ شاید انہوں نے کبھی کسی نے کاٹی نہیں ہے اور یہ کاٹ سکیں گے بھی نہیں اور اللہ تعالیٰ میں تو یقین کرے میں انتظار کر رہی ہوں کہ اللہ ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں انہوں نے اتنے لوگوں کا جو قتل اور اتنا ظلم کیا اللہ انشاءاللہ ان کو اس پہ نہیں چھوڑے گا مزید آگے کیا ہے سلوشن مذاکرات جو ابھی سن رہے ہیں کہ عمران خان جو ہیں وہ مذاکرات انہوں نے کہا ہے ان کی کچھ شرائط ہیں تو کنڈیشنز ہیں اس کے بعد جو ہے وہ مذاکرات ہو سکتے ہیں بیٹھ کے تو آپ, کا, آپ کو کچھ اس کے بارے میں علم ہے مذاکرات وہ کہتے ہیں تب ہی ہوں گے جب یہ Uh, جب یہ سارے قیدیوں کو چھوڑیں جو قید میں لوگوں کو پکڑا بھی, ان کو چھوڑیں اور وہ کہتے ہیں کہ پھر مذاکرات ہوں گے لیکن جی. یہ تو سارے یہ کچھ کرنا یہ پتہ نہیں قیدیوں کو کیوں نہیں چھوڑنا چاہتے وہ تو سارے قیدی تھے جو نو میں بھی ایک فیک آپریشن تھا ان کو جی. پتہ ہے کہ وہ فالس آپریشن تھا اس پہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے لیکن جب یہ اس چیز پہ یہ نہیں کرے تو پتا نہیں کیا یہ سوچتے ہیں عمران خان نے کہا میں تب تک نہیں کروں گا پہلے سارے قیدیوں کو ریلیز کریں تو کل ریلیز کیا اس کے بعد دوبارہ سے پکڑ لیا ہے اب اس میں ہاں یہ تو صرف ابھی جو اس سن پکڑے ہیں نا ڈی چوک والے تھے بےچارے سڑکوں سے لے گئے جی وہ لوگ تھے تو یہ تو بچارے ان کو سڑکوں سے لے گئے پکڑ کے جاج نے چھوڑا پھر یہ ان کو لے گئے یہ تو بچارے کوئی دکاندار تھا کوئی ریڈی والا تھا جو بھی کھڑا ان کو ملا یہ اس کو پکڑ کے لے گئے اچھا جی تو وہ میرا نہیں خیال کہ یہ چاہتے تو ہیں کہ کوئی بات چیت ہوئے اور چیزیں ہوئیں سیٹل لیکن یہ اپنی جس مقصد جس طریقے وجہ سے کرنا چاہ رہے ہیں یہ چاہتے ہیں کہ بس آپ چپ کر کے بیٹھ جائیں عمران خان نہ بولیں لوگ بھی چپ کر کے بیٹھ جائیں ہم اپنی حکومت کریں پھر دیکھیں گے الیکشن ہوئے گا پھر دیکھیں گے